बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और आज प्रोग्राम का आगाज़ एक इंतहाई अफसोसनाक खबर से, और वो ये कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम हुसैन रिजवी साहब जो हैं वो इंतकाल कर गए हैं। फैमिली ज़राए ने यह तस्दीक की है कि खादिम हुसैन रिजवी साहब को गुज़श्ता चंद रोज़ से तेज़ बुखार था और वो आज इंतकाल कर गए हैं। खादिम हुसैन रिजवी साहब का ताल्लुक़ जो है वो ज़िला अटक से था और वो 22 जून 1966 को जो है वो पैदा हुए थे। खादिम हुसैन रिजवी ने जेहलम और दीना के मदारिस दीनिया से हिफ्ज़ व तजवीद की तालीम हासिल की थी और जामिया निज़ामिया रिजविया लाहौर से दरस निज़ामी की तकमील की थी। एक नहायत अफसोसनाक किस्म की खबर हम आपको दे रहे हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम हुसैन रिजवी साहब इंतकाल कर गए हैं। इसी पर गुफ्तगू करने के लिए अमीर तहरीक लब्बैक शिमाली पंजाब इनायतुल हक साहब ने हमें ज्वाइन किया। इनायतुल हक साहब, पहले तो दिल की गहराइयों से इंतहाई अफसोस है हमें इस खबर के ऊपर और खादिम हुसैन रिजवी साहब के इंतकाल के ऊपर। मुझे ये बताइएगा कि आपके इल्म में क्या बात है, कब से तबीयत ख़राब थी, किस तरह से इंतकाल हुआ, क्या वजह बताई जा रही है? जी, आप जैसा कि जानती हैं कि हमारा जो नामूस रिसालत मार्च था उसमें भी किबला खादिम हुसैन रिजवी साहब ने इब्तदा में शिरकत नहीं की। वो उस वक्त भी अलील थे, बुखार की हालत में थे। मजलिस शूरा के अराकीन ने उन्हें इसरार किया था कि आप इसमें तशरीफ न लाएं, लेकिन इश्क़ मुस्तफ़ा और नामूस रिसालत से वो सरशार थे। तो उन्होंने कहा नहीं, मैं बीमार भी हूँ तो मैंने इस नामूस रिसालत मार्च में ज़रूर हाज़िरी लगवानी है। और आखिरी वक्त में यख बस्ता हवाओं में आप वहाँ तशरीफ लाए अपने कारकुनान के साथ। नामूस रिसालत के हवाले से आपने आखिरी खिताब रात 1 बजे फरमाया। उसमें भी आप वीडियो देखें, वो बड़े हल्के अंदाज में गुफ्तगू कर रहे थे। वो उस वक्त भी अलालत की हालत में थे, लेकिन नामूस रिसालत की वजह से आप तशरीफ लाए और फिर आप सुबह लाहौर तशरीफ ले गए। और आज भी सुबह मेरी जब बात हुई सफज़ार साहब रिजवी साहब से तो उन्होंने कहा कि उन्हें बुखार है और शाम को ये खबर मिली कि आपका विसाल हो गया और वो तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह के कारकुनान को यतीम करके चले गए। इनायतुल हक साहब, कितना बड़ा नुकसान है। खत्म नबूवत के मामले पर अल्लाह ताला ने उनसे बड़ा अजीम काम लिया, क्या कहेंगे आप? जी, ये जो नुकसान है ये तो नाकाबिल तलाफी है और ऐसी शख्सियात जो हैं वो सदियों बाद पैदा होती हैं। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के बाद ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में नामूस रिसालत और अकीदा खत्म नबूवत के हवाले से लोगों में शऊर बेदार किया और नौजवानों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा किया। और आज ये जितनी हमारी कामयाबी थी इसमें किबला अमीर मुजाहिदीन का बहुत बड़ा एक हाथ था और आपकी नजर अनायत थी। आपका वो इल्मी मकाम था कि कुरान और हदीस के इल्म से भी आप सरफराज थे और अल्लामा इकबाल के अशार जो हैं वो भी आपको ज़बानी याद थे। और जब आप अल्लामा इकबाल के अशार नामूस रिसालत के हवाले से पढ़ते थे तो लोगों पर वजह की कैफियत तारी हो जाती थी। उम्मत मुस्लिमा के लिए मैं ये समझता हूँ ये एक नाकाबिले तलाफी नुकसान है, लेकिन इंशाअल्लाह तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह के कारकुनों की जिस तरह उन्होंने तरबियत की है और जिस तरह हम अपने कायद से प्यार करते हैं उनका ये मिशन क़यामत जारी है। इनायतुल हक साहब, आप हमारे साथ रहिएगा। और ये मकबूल जान साहब, सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन तज्ज़ियाकार, बहुत शुक्रिया और साहब ज्वाइन करने के लिए। एक इंतहाई अफसोसनाक खबर इस वक्त हम अपने नाज़रीन को दे रहे हैं और वो खादिम हुसैन रिजवी साहब की इंतकाल की है। पाकिस्तान और इस्लाम की नज़रियाती सरहदों का जिस तरीके से उन्होंने दिफा किया, क्या ये खला पुर हो सकेगा कभी आपके ख्याल में? मेरा ख्याल है कि खिलाफ बिल्कुल नहीं पूरा हो सकेगा। इसकी वजह यह है कि गुज़श्ता तकरीबन 50 साल की जो तारीख क्या है लीडरशिप की, उस लीडरशिप के अंदर जिस तरह खादिम हुसैन रिजवी साहब ने लोगों को इकट्ठा किया, जिस तरह लोगों को दीवाना किया, जिस तरह लोग उनके साथ आगे चलते थे और जिस तरह उन्होंने इसके रसूल की शमा लोगों के दिलों में रोशन की और जिस तरह से उन्होंने इकबाल के साथ लोगों की मोहब्बत को पैदा किया और जिंदा किया, ये तो मैंने मेरी 65 साल की जिंदगी है, मैंने इसके अंदर किसी और शख्स को इस सतह के ऊपर लीडरशिप दिखाते हुए नहीं देखा। कमाल के आदमी थे और उनके साथ जो उनके उशाक थे वो तो बला के थे जो उसके साथ चलते थे। और वो खैर बात है उन्होंने लोगों के दिलों में जिस तरह मोहब्बत रसूल की शमा रोशन की थी, ये ऐसी रोशन शमा जो है ये शायद ही कोई ऐसा खिलाफ हो सके। मुझे तो दूर दूर तक कोई चीज ऐसी नजर नहीं आती। अल्लाह ताला उनकी बरकत से और उनकी उससे पैदा कर दे, लेकिन ऐसा शख्स जो है अब दूर दूर तक नजर नहीं आता। कोई ऐसी कैफियत पैदा हो। अल्लाह ताला मालिकुल मुल्क है, वो हजार नेमल बदल पैदा करता है
وہ بھی پیدا بھی کر سکتا ہے، لیکن ہماری نظر میں اس وقت کوئی نظر نہیں آ رہا ہے۔ صحیح۔ اور یہ مقبول جان صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ کیسی شخصیت کے مالک تھے، کیونکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ان کے لہجے کی سختی کے حوالے سے بات کیا کرتے تھے، اور کیا رخ تھے ان کی شخصیت کے جن سے عام لوگ آپ کا خیال ہے کہ واقف؟ میں نے زندگی میں سختی صرف ایک معاملے میں دیکھی ہے، اور وہ محبت رسول میں سختی دیکھی ہے۔ باقی سب کی شخصیت تھی بڑی مرنجا مرنج قسم کی شخصیت تھی۔ میری ان کی آخری ملاقات جو تھی وہ ان کے ساتھ ہوئی تھی آج سے کچھ عرصہ پہلے۔ وہ دنیا جہان کے لوگ آئے رہتے تھے، وہ 12-1 بجے رات تک اپنے اس کی معذوری کے باوجود بیٹھے رہتے تھے، اور پھر جو آخر جب بات ہوئی ہے اسلام آباد سے واپس سے پہنچے پرسوں شام کو، تو ہم ان کو پروگرام میں لینا چاہتے تھے، لیکن وہ کہتے کہ میری طبیعت سب خراب ہے وہاں سے پہنچا ہوں۔ اب اسلام آباد کا جو دھرنا تھا، اس دھرنے میں بھی جس طرح کی آنسو گیس چلی ہے، جس طرح ان کے لوگوں کے اوپر لاٹھی چارج ہوا ہے، تو ان کا دکھ بھی تھا، رنج بھی تھا اس چیز کا، کیونکہ وہ دھرنا کرنے تو گئے نہیں تھے، وہ تو جلوس نکالنے، ریلی نکالنے گئے تھے، اور ریلی بھی سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عشق کے حوالے سے اور ان خاکوں کے حوالے سے ریلی تھی۔ اگر ایسی ریلی کو اوپر بھی پتھر ہوں اور ایسی ریلی کو بھی کیا جائے تو ان کو تکلیف تو تھی، اور بڑے رنجیدہ اور بڑے غمگین تھے اس معاملے کے اندر۔ لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ کی اپنا وقت مقرر ہے، لیکن یہ خلاف مجھے نہیں لگتا کہ پورا ہو سکے دوبارہ۔ عنایت الحق صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عنایت الحق صاحب شاید ڈراپ کر گئے، اور یہ سب میں آپ کی ساتھ ہی رہوں گی اور آپ سے بات کروں گی۔ ختم نبوت کی اگر ہم اسپیسیفکلی بات کریں، یقیناً ان کی شخصیت کے اور بھی بہت سارے پہلو ہوں گے، لیکن آپ بھی جس چیز کے اوپر بات کر رہے ہیں، لوگ زیادہ تر ان کو جس چیز کے حوالے سے جانتے ہیں وہ ختم نبوت کا معاملہ ہے۔ ختم نبوت کے معاملے پر کیا سمجھتے ہیں، کتنی طاقتور آواز تھی؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ وہ اپنی پوری زندگی اس ایک معاملے کے اوپر ڈٹ کر کھڑے رہے۔ دیکھیں، ختم نبوت کا جہاں تک تعلق ہے، یہ مشل تو اور بہت سارے لوگوں نے بھی اٹھائے رکھی ہے۔ یہ عطاءاللہ شاہ بخاری کے زمانے سے چلی آ رہی ہے، پھر اس کے بعد پیر میر علی شاہ صاحب جو تھے وہ اس کے مشہور بردار تھے۔ پھر 74 کے اندر پوری کی پوری ایک تحریک تھی جنہوں نے قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا تھا، لیکن اس وقت آج کے دور میں انہوں نے اس ختم نبوت کی مشل کو اپنے ہاتھ میں پکڑا اور اس کو آگے لے کے چلے، اور وہ اس وقت واقعی اس کے نمائندہ تھے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کے ہاں دنیا پوری کے اندر امت مسلمہ کے مقابلے میں جو سیکولر لبرل لابی ہے وہ صرف اس سے خوفزدہ تھے، اور کسی شخص کو وہ گھاس نہیں ڈالتے تھے، ہر طرح کی توہین کرنے کو تیار ہوتے تھے۔ لیکن خادم حسین رضوی کے معاملے کے اندر جب ان کو پتہ چلتا تھا تو وہ ان کے پاؤں کانپ جاتے تھے کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ یہ اصل میں ان کا بہت بڑا کمال تھا جو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، ان سے عشق اور ان سے وابستگی جو ہے وہ عام آدمی کے دلوں میں جذبہ کر دی تھی، اور جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے والے جو تھے وہ خوف سے کانپتے تھے۔ اور مقبول جان صاحب، آپ کا بھی بڑا ہی عزت و تکریم کا رشتہ جو ہے وہ خادم حسین رضوی صاحب کے ساتھ رہا۔ اگر میں آپ کو کہوں کہ کوئی ان کی شخصیت کا ایسا پہلو ہمیں بتائیے یا ہم سے شیئر کیجئے، جو کہ شخصیت کا کوئی ایسا پہلو آپ ہمیں بتائیے جس کی وجہ سے آپ ان سے بہت زیادہ متاثر تھے۔ دیکھیں، عموماً ہوتا یہ ہے کہ لوگوں کی اولادیں، لوگوں کے بچے جو ہیں وہ عموماً ایسے باپ جو کہ جدوجہد کرنے والا ہوتا ہے اس کے ساتھ نہیں چلتے، لیکن خادم حسین رضوی صاحب کے بیٹے، ان کی بیٹیاں، سارے کے سارے جو تھے اپنے والد اور 1.5 مرلے کے مکان میں ساری زندگی گزار دی، نہ کوئی گاڑی، نہ کوئی گھر، نہ کوئی بنگلہ، نہ کوئی اور چیز۔ یہ کمال کی چیز۔ اور میں آپ کو ایک بات شیئر کروں کہ کتنا بڑے لوگ ہیں، صلاح الدین ہے، اقبال صلاح الدین ہے، بہت شکریہ عاریہ مقبول جان صاحب۔ عاریہ مقبول جان صاحب خادم حسین رضوی صاحب کی شخصیت کے پہلو ہیں، ان کے اوپر روشنی ڈال رہے تھے۔ پیر سید الحسن نے ہمیں جوائن کیا ہے، صوبائی وزیر ہیں مذہبی امور اور اوقاف پنجاب کے۔ بہت شکریہ پیر صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے۔ ایک بڑی افسوسناک خبر ہم اپنے ناظرین کو دے رہے ہیں، اور بڑا افسوس ہے دل کو اس وقت اس خبر کا کہ تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ خادم حسین رضوی صاحب جو ہیں وہ انتقال کر گئے ہیں۔ کیا کہیں گے آپ ان کے بارے میں؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میں ابھی ہی سن رہا ہوں، بڑی دکھ بھی لگا ہے ان کے جانے کا۔ وہ ایک بہت بڑی ان کی ایک اس حوالے سے جو ایک عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ان میں ایک شدت تھی، اور بالکل محبت رسول کے حوالے سے ایسے ہی ہونا چاہیے۔ تو بڑی کمی ہوئی ہے جن کے جانے سے، نیک لوگ تھے، بڑی خدمت کی ہے، اور میں
مذہبی امور اوقاف میں پہلے وہ رہے ہیں جی. حضرت شاہ المعالی کے مزار کی جو مسجد ہے وہاں انہوں نے خدمات سر انجام دی ہے اور بہت ہی لاس ہوا جی. اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا ہی ان کا ایک انداز اپنا الگ سے تھا. وہ شدت سے محبت کرتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کی. اور اللہ تعالیٰ ان کے جو لاحقین ہیں ان کے اہل خانہ صبر اور اس صبر پہ اللہ تعالیٰ استقامت عطا فرمائے. اور جتنے ان کے کارکنان ہیں اس تحریک کے حوالے سے سب سے بڑا دلی افسوس ہے جی. اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے سب کو اور اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. پیر صاحب آپ کی کوئی پرسنل ملاقات ان سے رہی ہے یا ان کی شخصیت کے جو پہلو جن سے جو آپ کی نظروں کے سامنے رہے ہوں یا آپ کی نظروں سے گزرے ہوں، کچھ سٹانس ان کے ایسے تھے جس کے اوپر وہ بڑا ڈٹ جایا کرتے تھے؟ ختم نبوت کا ایک معاملہ بڑا اہم معاملہ ہے جس کے اوپر پوری زندگی اگر ہم ان کی دیکھیں تو انہوں نے اس کے اوپر ڈٹ کر گزاری ہے اور اس کے اوپر کوئی دوسری رائے جو ہے وہ ان کے لیے بالکل اہمیت نہیں رکھتی تھی اور وہ اس کے اوپر ڈٹ کر کھڑے ہو جایا کرتے تھے. جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا ہے کہ وہ ختم نبوت کے حوالے سے جو ایک موومنٹ تھی اس میں وہ پیش تھے اور ایک بڑی ان کی خدمات ہیں جی. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ایک بہت زبردست لائن تھی. اس حوالے سے ایک بڑا ان کا ایک انداز تھا، الگ سے تھا ایک نا، جو کہ ایک مسلمان میں ایک مومن میں ہونی چاہیے. ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بارے میں ختم نبوت کے حوالے سے ایک ان کا ایک انداز ہے وہ ایک اپنا الگ سے ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے جانے سے بڑی کمی نہیں ہے جی. بڑی رونق تھی ان کی ماشاءاللہ. بہت شکریہ پیر سعید الحسن صاحب، صوبائی وزیر مذہبی امور اور اوقاف پنجاب، ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات کر رہے تھے خادم حسین رضوی صاحب کے حوالے سے. بہرحال اس افسوسناک خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ تحریک پاکستان لبیک کے سربراہ خادم حسین رضوی صاحب جو ہیں وہ ہم میں نہیں رہے. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے. ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. انتخابی عمل کا جائزہ لینے والے ادارے فری اینڈ فیئر الیکشن نیٹ ورک فافن کے مطابق گلگت بلتستان کے انتخابات منظم اور پرامن تھے. ووٹ ڈالنے اور گننے کا عمل مجموعی طور پر شفاف رہا. تاہم نتائج کے انتظامات میں مسائل ضرور آئے تھے، لیکن دوسری جانب اپوزیشن جماعتوں کی طرف اگر ہم دیکھیں تو انتخابات کے نتائج کو مکمل طور پر مسترد کر رہے ہیں. وہ ماضی کے برعکس حالیہ انتخابات سے پہلے بلاول اور مریم کا بطور پارٹی لیڈر انتخابی مہم چلانا ایک نئی چیز تھی. مہم کے دوران بھی مریم نواز اور بلاول بھٹو حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے رہے. کبھی پارٹی کے لوگوں کو توڑنے کے الزامات لگائے جاتے رہے تو کبھی وفاقی حکومت کے وسائل کے بے دریغ استعمال کے الزامات بھی لگے. اس سلسلے کی ایک کڑی آج چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے الیکشن کمشنر گلگت بلتستان راجہ شہباز خان پر یہ الزام لگایا ہے کہ وہ گلگت بلتستان میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنانے میں لگے ہوئے ہیں. الیکشن کمشنر گلگت بلتستان اپنے عہدے کا پاس نہیں رکھ سکے ہیں. انہوں نے مطالبہ کیا کہ وہ اپنی ملاقاتوں کی جو تفصیلات ہیں وہ عوام کے ساتھ شیئر کریں. الیکشن کمشنر سیاسی لوگوں کے پاس جا کر بیٹھتے ہیں. الیکشن کمشنر ہوتے ہوئے اپوزیشن کو کہتے ہو کہ آئے الیکشن کمیشن، آپ خود جا کے حکومت کے وزیروں کے پاؤں بیٹھتے ہیں. آپ نے گلگت بلتستان کے عوام کو بیچ دیے ہیں، آپ نے اس دھرتی کو بیچ دیا ہے، آپ اپنا عہدہ کو نہیں سنبھال سکا. ہمارا جو الیکشن کمشنر ہے وہ گورنر صاحب کے ساتھ بھی بیٹھا ہے، وہ گندھپور صاحب کے ساتھ بیٹھا ہے. ہم تو پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ ان کا مکمکا ہے. ہم پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن کمیشن نہیں، یہ پی ٹی آئی کی الیکشن ونگ ہے. جہاں کسی اور سیٹ پہ الیکشن کمشنر نے تو نوٹس لیا، یہ سیٹ پہ جو انٹرنیشنل میڈیا میں بھی موجود ہے، جو پوری دنیا جانتے ہیں کہ الیکشن کمشنر تو ہمارا کینڈیڈیٹ کو بھی اس کیمپین میں اپنے حصہ نہیں دینے، کیمپین کا حصہ نہیں بننے دیا، وہ حقوق نہیں دلوائے. مگر دوسری طرف وزیراعظم اور ان کی کابینہ ان حالیہ انتخابات کو شفاف اور انتہائی منظم قرار دے رہی ہے. ادا کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو خراج تحسین بھی پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اتنا زبردست
इलेक्शन आपने जो भी ऑब्जर्व कर रहे थे सब ने कहा कि बड़ा शानदार इलेक्शन हुआ। जो असल मैंने अब बात कहनी थी कि अब मैं भी चाहता हूं कि पाकिस्तान में वो अब एक ऐसा तासुर हो कि अगला इलेक्शन जो हो, और अभी आज़ाद कश्मीर का भी इलेक्शन आ रहा है, ये सेनेट का इलेक्शन आ रहा है, ये अब ऐसा हो कि जो भी हारे वो हार तस्लीम करे। तीसरी चीज़ हम करने जा रहे हैं जिसके लिए हमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाहिए होगी, और वो ये है कि जो सेनेट का इलेक्शन होता है उसमें हम अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट रखने लगे हैं पार्लियामेंट में। उसके अंदर हम ये चाहते हैं कि शो ऑफ हैंड्स हो, कि जो भी बजाय ये कि सीक्रेट बैलेट हो, जिसके अंदर हमें पता है कि पिछले 30 साल से ख़ास तौर पे छोटे सूबों के अंदर पैसा चलता है। दूसरी तरफ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आइंदा इंतखाबात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के जरिए कराने का ऐलान किया, जबकि सेनेट इलेक्शन से मुतालिक भी तरमीम करने का दावा जो है वो किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ऐलान किया है जी कि सेनेट इंतखाबात में खुफिया राय शुमारी की बजाय शो ऑफ हैंड्स का जो तरीकाकार है उसको अपनाने के लिए वो आईनी तरमीम लाएंगे। लेकिन सवाल ये है कि क्या ऐसा हो पाएगा? क्या हुकूमत तरमीम के लिए अपोजिशन को मनाने में कामयाब हो जाएगी, या कोई बातचीत उनके साथ हुई है? इस पर तो बात करेंगे ही, साथ ही ये भी जानेंगे कि क्या गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर लगने वाले इल्जामात किस हद तक दुरुस्त हैं, और क्या तहरीक इंसाफ अब गिलगित में हुकूमत बनाने जा रही है या नहीं, क्योंकि इस तरह की इत्तलात हैं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं वो भी आज़ाद उम्मीदवारों के साथ राब्ते में हैं। तो क्या होने क्या वाला है? हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं वफाकी वज़ीर सेनेटर आज़म सवाती साहब। बहुत शुक्रिया आज़म सवाती साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। गिलगित इलेक्शन पर पहले भी उंगलियां उठ रही थी, और अब जब हो गई है पोलिंग हो गई है, वोटिंग हो गई है, इलेक्शन गुजर चुका है, तो अब भी हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ किस्म के इल्जाम जो है वो लग रहे हैं। बड़ा संगीन किस्म का इल्जाम जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने लगाया है, और वो ये कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो अपने ओहदे का पास नहीं रख सके, और वो जो है पीटीआई की हुकूमत बनाने में लगे हुए हैं। क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए, ये इल्जामात तो इनकी कोई बुनियाद तो है नहीं। सबसे बड़ी बात ये एक सबूत पेश करें। इलेक्शन जितने भी होते हैं उसके अंदर बिल्ड इन एक सिस्टम होता है कि अगर उन्होंने रिकाउंट करना है तो मैंने खुद चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, मैं उनकी वकालत नहीं कर रहा और न मैं उनको जानता हूं, लेकिन मैंने खुद टीवी पे जो है उनको सुना है कि आप जितने बार रिकाउंट कराना चाहें मैं करने के लिए तैयार हूं। मैं समझता हूं कि इससे ज्यादा जितने बॉक्सेस आप खोलना चाहें मैं खोलने के लिए तैयार हूं। हमने 126 दिन जो धरना दिया था इसी बात के लिए दिया था ना, कि सिर्फ 4 हलके जो है खोल लें, और 4 हलकों से जो है आपका, हमारा मकसद कतन ये नहीं था कि 4 हलके खुल गए अगर इनके अंदर धांधली हुए तो हमारी हुकूमत हो जाएगी, कतन नहीं। हमने सिर्फ ये देखना था, सर्टिफाइड करना था कि उनके अंदर जो खराबियां हैं आइंदा इलेक्शन के अंदर ना हो, ताकि एक शफाफ इलेक्शन, साफ इलेक्शन जो है आइंदा हो। यही मैं कह रहा हूं कि अगर बिलावल साहब को, मेरे नज़दीक उन्होंने कभी हलाल का दूध नहीं पिया, उन्होंने जमहूरियत की असास के लिए नहीं, इलेक्शन के लिए नहीं, वोट की अजमत के लिए नहीं, वोट के बकार के लिए नहीं, अपना चोरी का माल बचाने के लिए ये सारी तारीख चला रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला इसमें कामयाब नहीं। लेकिन जो प्रूफ्स की आपने बिल्कुल सेनेटर साहब बात की है, लेकिन वो कुछ ऐसी चीजें बयान कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि वो वफाकी वुज़रा और गवर्नर से मुलाकातें करते रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब राजा शहबाज साहब के बारे में वो कह रहे हैं। तो ये मुलाकातें करना तो मुनासिब नहीं था, ऐसी मुलाकातें तो खिलाफ कानून मानी जाती हैं। तो अगर ऐसी चीजें होंगी तो जाहिर है फिर जो है वो धांधली के इल्जामात लग सकते हैं। अगर कोड ऑफ कंडक्ट की किसी ने खिलाफ वर्जी की है तो सबसे पहले जो बिलावल वहां पे गया, उसके बाद वफाकी वजीर गए हैं। अगर कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी है तो बाकायदा तौर पे जो है सबसे पहले बिलावल ने जो है उसका सत्यानाश किया है। तो हर चीज खुद मुपसंदी बदीगराम पर मुपसंद, हर वो चीज जो अपने लिए पसंद नहीं करते दूसरे के लिए पसंद न करें। तो पहले तो उसका वो जवाब दें कि वहां पे क्यों गए। वहां पर जाना एक और बात है, मुलाकातें करना एक दूसरी बात है। और क्या वफाकी वुज़रा के वहां जाने का ये जवाब काफी है कि बिलावल साहब चूंकि वहां चले गए थे तो इसलिए वफाकी वुज़रा भी वहां चले गए थे? मैं चूंकि मुलाकातों के अंदर मौजूद नहीं था, मेरे सामने मुलाकातें नहीं, मेरे नॉलेज के अंदर नहीं है, तो मैं उस सियाक व सबाक या उस बैकग्राउंड या उस पस मंज़र को बयान नहीं कर सकता जो मेरे नॉलेज के अंदर नहीं है। मुलाकातें किस सूरत के अंदर हुई, क्या पस मंज़र था, कोई आम मुलाकात हुई। देखे ना, जब आप इलेक्शन लड़ते हैं तो मैं तो समझता हूँ कि जब यहाँ पे केयर टेकर हुकूमत थी, हम बाकायदा तौर पे आके उनसे जो है मिलते थे, कम अज़ कम केयर टेकर की हुकूमत थी, और उनको बताते थे कि ये मुश्किलात हैं, ये मुश्किलात हैं, सूबे के अंदर भी, वफाक के अंदर भी। तो मैं ये नहीं समझता कि अगर एक अवामी मुलाकात है, एक सामने मुलाकात है,
تو اس کے اندر وہ کیا کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کیا ووٹ جو ہے اپنی جیب سے نکال کے جو ہے اس کے اندر ڈالا؟ اس کا ایک طریقہ کاؤنٹر فائلز ہیں، اس کے اندر جو ووٹ ہیں پڑے ہوئے ہیں ان کو جو ہے وہ ذرا گن کے دیکھ لیں، تصدیق کر لیں. ہار اگر نہیں مانتے تو وہ تو وہی بات ہے نا کہ میں نہ مانوں. کوئی ایسی چیز بتا دیں کہ آئندہ کے لیے. سلسلہ چل رہا ہے. سینیٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا اب تحریک انصاف گلگت بلتستان میں حکومت قائم کرنے جا رہی ہے؟ کیونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ ہم نے دیکھا کہ وہ کیمپین میں بھی بڑے کین نظر آئے اور اب بھی جو ہے وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں آزاد امیدواروں کے ساتھ. انشاءاللہ ان کو کہیں کہ آپ کے لیے عدالت کے رستے جو ہے وہ کھڑے ہیں، بالکل سامنے ہیں. عدالت کے دروازے کھلے ہیں، انصاف کے تقاضے کھلے ہیں. اسی انصاف کے تقاضوں کے مطابق، قانون کے مطابق ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے آپ دیکھیں گے چند دن کے اندر ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں. صحیح. ایک اور اہم معاملہ جو وزیراعظم صاحب ہیں وہ بات کر رہے ہیں سینیٹر صاحب کے الیکٹرانک ووٹنگ کے اوپر اب ہم جو ہے وہ شفٹ کریں گے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوسری طرف لیگی رہنما یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں تو دھاندلی کے بہت زیادہ امکانات ہیں. تو یہ تو معاملہ کہیں صحیح کرتے کرتے اور خراب تو نہیں ہو جائے گا؟ آپ لوگوں کی کوئی بات ہوئی ہے، کوئی آپ لوگوں نے اعتماد میں لیا ان کو اس حوالے سے؟ بی بی آپ کے پروگرام جو ہوتے ہیں کہ ایف بی آر جو ہے کیوں کرپٹ ادارہ ہے، وجہ یہ ہے کہ ایف بی آر کے جو انسپیکٹر ہیں، جو دوسرے لوگ ہیں، ٹیکس پیئر سے جا کے مل کے اور بجائے سرکاری ٹیکس پہ جمع کرانے کے اپنے جیب میں ڈالتے ہیں. طریقہ کار دنیا نے کیا کیا، ورلڈ بینک نے کیا بتایا؟ بھیا آٹومیشن کے اوپر جائیں. میرا بزنس امریکہ کے اندر ہے، 1986 میں ایک مرتبہ جو ہے میرا آڈٹ ہوا ہے. یہاں آپ کسی بھی ٹیکس پیئر سے پوچھیں، ہر سال اس بیچارے کا آڈٹ ہوتا ہے اور اس کا بیڑا غرق ہو رہا ہے. اس کا واحد طریقہ آٹومیشن ہے، اس کا واحد طریقہ کمپیوٹر ہے، اس کا واحد طریقہ ڈیجیٹل ہے، اس کا واحد طریقہ جو ہے الیکٹرانک ہے. اگر آپ الیکٹرانک، وہ آپ کو نہیں جانتا، وہ عمران خان کو، نواز شریف کو یا مریم صفدر کو کوئی نہیں جانتا. مشین الیکٹرانک کی جس طریقے سے آپ ووٹ ڈالیں گے اس کو وہ کاؤنٹ کریں گے. اور اگر کسی کو کوئی اعتراض ہوگا تو ایک ادارہ ہے جو انڈیپینڈنٹ ہے، ایٹانومس ہے، وہ باقاعدہ اس کے پاس ٹریل ہوگا کہ وہ اس کو کسی وقت بھی بعد میں اگر چیلنج ہوتا ہے تو چیک کر سکتا ہے کتنے ووٹ کس کو ملے، کتنے. اس کے اندر حقی پینکی کرنے کا سوال نہیں. اس لیے یعنی آپ کو لگتا ہے کہ بہتر ہو جائیں گی چیزیں اس طریقے سے اگر ہم آٹومیشن پہ ڈال دیں گے سسٹم کو؟ اچھا، سینٹ میں بھی شو آف ہینڈز والا جو معاملہ ہے اس کے ذریعے ووٹنگ کرانے کا اعلان کیا گیا ہے. اپوزیشن کیا اس کے اوپر بھی راضی ہے؟ ہو جائے گا بگلا ہم جب دیکھیں گے کہ جب الیکشن ہو رہا ہوگا سینٹ میں تو ووٹنگ کا یہ طریقہ کار اختیار کیا جائے گا؟ ہم نے سب سے بڑی ڈسکشن آپ کے ساتھ ہے، میڈیا دیکھ رہا ہے، میڈیا کے ذریعے جو ہے ماشاءاللہ آپ کے پورے پاکستان کے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہماری نیت صحیح ہے. ان کے پاس 2/3 میجارٹی تھی. ہارس ٹریڈنگ بری طرح جو ہے سینٹ کے اندر ہوئی، میں 18 سال سے دیکھ رہا ہوں. پچھلے اس الیکشن کے اندر 2018 کے اندر میں ٹیکنوکریٹ سیٹ پہ تھا، 67 ہمارے ووٹ تھے، میرے ڈبے سے 48 نکلے، باقی کہاں چلے گئے؟ یہ ہارس ٹریڈنگ کی نظر ہو گئے. پی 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 کے صرف 3 ایم پی اے تھے، انہوں نے ایک سینیٹر منتخب کرایا. کتنے اس کے لیے ووٹ چاہیے تھے؟ 16.7. 17 ووٹ جو ہے اس نے دیے اور دوسرا آدمی 15 ووٹ لیے اس نے. 32 ووٹ کہاں سے آ گئے؟ 3 ایم پی اے تھے. ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے، اس کو ختم کرنا ہے. آؤ اجتماعی طور پہ آپ نے وہ کام نہیں کیا جو عمران خان نے کیا ہے، اس لیے کہ اس کو وہ ایسا سیاستدان نہیں ہے، وہ لیڈر ہے. اور لیڈر کی ویژن قوم ملک کے لیے ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ جس طریقے سے میں نے کرکٹ کو صاف کیا، جمہوریت کے اندر میں ایسا نظام دینا چاہتا ہوں جس کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. اچھا سوال ایک اور اہم معاملہ ہے جی، آپ لوگوں نے جلسوں کے اوپر پابندی تو لگا دی، اعلان اس کا کر دیا، لیکن پی ڈی ایم تو جو ہے وہ جلسے کرنے جا رہی ہے. کل بھی ہماری بڑی تفصیل سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ وہ اپنے اسکیجول کے مطابق چلیں گے جس طریقے سے انہوں نے ترتیب دیا ہے اپنا پروگرام. مجھے بتائے گا کہ حکومت اب کیا حکمت عملی اس کے اوپر اپنانے جا رہی ہے؟ دیکھیں اس وقت بی آپ دیکھ لیں کہ کیا انسانی جانوں کا کتنا بڑا جو ہے اس وقت ضیاع ہو رہا ہے. ہر ڈاکٹر آپ کو، ہر میڈیکل ٹیکنیشین آپ کو یہ گزارش کر رہا ہے کہ خدا را ہسپتالوں کی حالت بہت بری ہے، بڑی تیزی سے یہ سپائک آئی ہے اور بڑی خطرناک ہے. ہم نے جلسوں کے اوپر جو ہے ضرور پابندی لگائی اور اجازت نہیں دے رہے، لیکن ہم روک نہیں رہے. بسم اللہ کر کے جلسے کریں اگر کرنا ہے. انہوں نے پاکستان کے عوام کی صحت سے، ان کی جانوں سے کھیلنا ہے. بسم اللہ، لوگ دیکھ رہے ہیں ہم کیا کر رہے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں.
ठीक है। और हम इनको बाकायदा तौर पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, जिस तरीके से कल मानसरा के अंदर हमने इनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की। लेकिन नीचे से लोग क्या नारे लगा रहे थे, इमरान खान जिंदाबाद, दिफाई इदारे जिंदाबाद। तो मैं ये कह रहा हूं कि इंशाल्लाह ताला इनको मार खानी पड़ेगी। वजह ये है कि चोरी का माल, मसरूका माल बचाने के लिए सारे लगे हुए हैं, सारे 11 नौसरबाज इकट्ठे हुए हैं कि चोरी का जो माल है इनका बचा। ठीक है, बहुत शुक्रिया सेनेटर आजम सवाती साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। एक छोटा सा मुझे ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो एक पिटिशन जो दायर की गई थी उसके ऊपर सहाफ़ी जो हैं वो अगर उनको कहें कि हॉट वाटर्स में इस वक्त काफ़ी बड़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर भी। क्या मामला है आखिर, पिटिशन के पीछे क्या मकासद थे और जो इल्ज़ामात उनके ऊपर लगाए जा रहे हैं, अब आखिर वो समझते हैं कि इल्ज़ामात दुरुस्त हैं या फिर उनको लगता है कि इस तरह की कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि उनको जोड़ने की कोशिश की जा रही है मखसूस जमात के साथ। इसी अहम मौजू के ऊपर हमने बात करनी है एक ब्रेक के बाद, साथ में दोनों तरफ से बड़ी। आज इस दरखास्त पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आतर मनुल्लाह ने केस की समाअत की है। दरखास्त गुजारों की तरफ से सीनियर वकील एडवोकेट सलमान अकरम राजा अदालत में पेश हुए थे। दौरान समाअत अदालत ने इस्तफसार किया कि आप रिलीफ किसके लिए मांग रहे हैं, इस हुक्म का तो किसी को कोई तो फायदा होगा। परवेज मुशर्रफ केस में पहले ही फैसला दे चुके हैं, कह चुके हैं कि किसी भी मफरूर के लिए कोई रिलीफ नहीं है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हालिया बरसों में सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से अदलिया को बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ा। ये बहुत संजीदा सवाल है। दरखास्त गुजार बता दें कि किसके लिए रिलीफ चाह रहे हैं और पैमरा ने किस पर पाबंदी आयद की है। तमाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वाजे किया कि दरखास्त इतनी सादा नहीं है। मफरूर मुल्जिमान पर रोजाना बात की जाती है, सिर्फ इन्हें एयर टाइम देने से रोका गया है। आप चाहते हैं कि तमाम मफरूर मुल्जिमान को रिलीफ दिया जाए, किसी मफरूर मुल्जिम को रिलीफ देना मुफाद आमों में नहीं है। बादजा अदालत ने सलमान अकरम राजा को कहा कि आप इस केस की तैयारी करके आइएगा और आइंदा समाअत पर दरखास्त के काबिल समाअत होने पर दलाइल दें, जिसके बाद समाअत 16 दिसंबर तक के लिए मुलतवी हो गई है। लेकिन दूसरी जानिब अदालती रिमार्क्स के बाद पिटिशन का हिस्सा बनने वाले जो सहाफ़ी हैं, हम देख रहे हैं कि उनको शदीद क्रिटिसाइज किया जा रहा है। एक तरफ सोशल मीडिया पर लोग सहाफ़ियों पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगा रहे हैं, तो दूसरी तरफ मेंबरान कौमी असम्बली और वज़ीर-ए-आज़म के मुआवनीन भी पीछे नहीं है। सेनेटर फैसल जावेद ने इसी हवाले से ट्वीट किया कि सहाफ़ियों को पार्टी नहीं बनना चाहिए। कुछ सहाफ़ियों के गैर मुनसिफाना इक़दामात की पुरज़ोर मजम्मत करते हैं वो। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल की तरफ से भी शदीद क्रिटिसिज्म आया है। उन्होंने लिखा है कि ये कौन लोग हैं जो बगैर पढ़े अदालतों में पिटिशन करते जा रहे हैं। आपने असल सहाफ़ियों और सहाफ़त का भी नुकसान किया है। आपकी वजाहत बेवजन और बेमंतक है। आपने नून लीग के सहाफ़ती विंग को ज्वाइन कर रखा है, जो आज खुलकर सामने आ गया है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर इल्ज़ामात लगाए क्यों जा रहे हैं, सहाफ़ी इस पिटिशन का हिस्सा आखिर बने क्यों, उनके पास इसकी क्या वजूहात हैं। इसी हवाले से बात करेंगे। मंसूर अली खान साहब सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन हैं और एक पिटिशनर भी हैं, उनकी तरफ से भी ये पिटिशन जो है वो दायर की गई है। मंसूर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मंसूर, बड़े ही सीरियस एलिगेशंस हैं जी, और यहाँ तक कह दिया गया है कि सियासी जमातों के विंग ज्वाइन कर रखे हैं। क्या टेक है आपकी इस पर, किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे इन इल्ज़ामात को जो लगाए जा रहे हैं? आयशा, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में लेने के लिए। दूसरी बात ये कि मैं हैरान इस बात के ऊपर हूँ कि सिर्फ जिन सहाफ़ियों के नाम वहाँ पे लिखे हुए हैं उनके ऊपर ये इल्ज़ामात आ रहे हैं। मेरे ख्याल में ये जो जिनके भी सियासी जमातों की आप बात कर रहे हैं या उनके नुमाइंदों की, वो ये बात भूल रहे हैं कि इसके अंदर पिटिशनर ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी है और इसके अंदर पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट भी इसकी पिटिशनर है। तो पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जो है वो खुद जर्नलिस्ट की रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है, और अगर वो एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है तो उसके अंदर तमाम सहाफ़ी वो शामिल होते हैं जो जिनको वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं वहाँ पे। इसमें सिर्फ हम बाकी एंकर पर्सन या जर्नलिस्ट शामिल नहीं है। और दूसरी बात ये कि इल्ज़ामात लगाना और ये कहना कि आप इस्लाम पार्टी की साइड ले रहे हैं, ये तो मेरे ख्याल में हमें इसकी इतनी आदत हो गई, आपको भी और मुझे भी, कि एक रूटीन की चीज़ है कि इल्ज़ामात तो हमारे ऊपर लगते हैं, लेकिन उसको प्रूव करने के लिए इनके पास कुछ भी नहीं है। दूसरी बात, अच्छा मंसूर, मुझे ये बताइएगा कि ये जो चंद रोज कबल लीगी रहनुमा मुसद्दिक मलिक साहब ने एक टीवी शो में कहा कि जी हम कर रहे हैं जी, और दोस्त सहाफ़ी का उन्होंने एक टर्म इस्तेमाल किया कि ये जो पिटिशन है ये दायर हो जाएगी, जल्दी हो जाएगी। आपको लगता है कि वो वजह बनी ये जो इतना शदीद किस्म का क्रिटिसिज्म आया और फिर इल्ज़ामात का एक सिलसिला शुरू हुआ? मेरे ख्याल में इसमें कोई बुरी बात तो नहीं है। जाहिर बात है इस सिलसिले में जो गुफ्तगू थी जो हम तमाम एंकर पर्सन के सहाफ़ियों के दरमियान हो रही थी, ये तो काफी देर से चल रही थी। तो इसमें ये तो नहीं है कि 2 दिन के अंदर अंदर जो है ये कोई चीज डिसाइड हुई और ये कर दिया गया। मैं खुद चूंकि आई एम वन ऑफ द पिटिशनर, तो मैं खुद इस बात की तस्दीक करता हूँ कि इस सिलसिले में हमारी गुफ्तगू शरीफ तो चल रही थी, लेकिन अगर इसकी इन्फॉर्मेशन जो है मुसद्दिक मलिक साहब को थी या उन्होंने किसी टॉक शो में कर दी थी, उससे क्या फर्क पड़ता है। तो हमें कई ऐसी पिटिशंस होती हैं, पॉलिटिकल पिटिशंस होती हैं, बीइंग जर्नलिस्ट हमें उनका भी पता होता है कि वो आ रही,
پی ٹی آئی کے حوالے سے آ رہی ہیں. جسٹس فائز عیسیٰ کے حوالے سے جب ریفرنس فائل ہونا تھا اس کے بارے میں اس سے پہلے ہی پتہ لگ گیا تھا کہ اس قسم کا ریفرنس آ رہا ہے, تو اس میں there is nothing surprising about that. تو منصور یہ ریمارکس بھی یقیناً آپ کے علم میں بھی ہوں گے کہ پھر عدالت کی طرف سے کہا گیا کہ کیا پھر سب کو اجازت دے دیں, اس میں پھر الطاف حسین, پھر بلوچ ریبلز اور بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں. تو میں جاننا آپ سے یہی چاہ رہی ہوں کہ جب پٹیشن آپ لوگوں کی طرف سے دائر کی گئی تو بیسکلی اس کا کیا مقصد تھا, کیونکہ آسمہ شرازی صاحبہ کے بھی کچھ ٹویٹس میں نے دیکھے ہیں, انہوں نے تھوڑا سا اعتراض کیا ہے کہ میں نے جس کے اوپر سائن کیے تھے وہ کچھ اور مدعا تھا, کچھ اور بات تھی, اب جو دائر ہو گئی پٹیشن اس میں کچھ اور چیزیں ہیں, تو یہ کیا معاملہ ہے, یہ بھی بتائیے گا مجھے. آسمہ شرازی صاحبہ نے کس چیز پہ سائن کی اور ان کا کیا اعتراض ہے, یہ تو سوری اس کا جواب وہ بہتر دے سکتی ہے, لیکن جہاں تک میں صرف اپنی ذاتی ایک جو آبزرویشن ہے میں اگر اس کی بات کروں, مجھے بیسکلی کورٹ کی طرف سے ایک کلیئر کٹ ڈیمارکیشن چاہیے کہ ہم کس قسم کے شخص کو جو ہے وہ ٹی وی پہ لے سکتے ہیں اور کس پہ نہیں لے سکتے. اس وقت جو ایک بلینکٹ بین لگایا گیا ہے کیمرا کی جانب سے, ہمیں خود بھی نہیں پتا کہ کس کو اجازت دے دی جائے اور کس کو نہ دی جائے. اگر مثال کے طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ خود یہ رولنگ دے دیتا ہے کہ جی ٹھیک ہے نواز شریف, منصور کچھ چیزیں تو اس میں کلیئر تھی نا, یعنی مفرور ملزمان یا اشتہاری, کس چیز میں کہہ رہی ہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ عدالت کی طرف سے ایک کلیئر کٹ ڈیمارکیشن جو ہے وہ چاہیے, تو کچھ چیزیں جو تو ہیں وہ ایکسپلین ہوئی ہیں نا, جس طرح کہ مفرور ملزمان یا اشتہاری ملزمان ان کو جو ہے وہ ایئر ٹائم دینے سے منع کیا ہے. عدالت نے یہ بھی کہا کہ بات تو ہر وقت ہوتی رہتی ہے ان کے بارے میں, لیکن ہم نے صرف ایئر ٹائم کے اوپر پابندی لگائی ہے. اس پر کیا کہیں گے؟ ایئر ٹائم کی پابندی پیمرا کی طرف سے لگی ہوئی ہے, کورٹ کی ایز سچ ابھی تک کوئی رولنگ نہیں ہے. ہاں بالکل بالکل. اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کہہ دیتا ہے کہ جی ہم یہ رولنگ دیتے ہیں کہ نواز شریف اور اسحاق ڈار جو ہیں ان کو ٹی وی پہ نہیں دکھایا جا سکتا, تو سو بسم اللہ, ہم کورٹ کے سامنے ان کے ہر فیصلے کے سامنے سر جھکائیں گے, اس میں تو پھر کوئی کسی قسم کا کانٹیسٹ نہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. منصور علی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہرحال 16 دسمبر تک جو ہے اس کو ملتوی کیا گیا اور 16 دسمبر کو دوبارہ جو ہے یہ پٹیشن لگے گی, یہ کیس لگے گا. پھر ہم دیکھیں گے کہ کس طریقے سے, جس طرح کہ عدالت نے بھی کہا ہے کہ وکیل صاحب کو کہ وہ اپنی تیاری کے ساتھ آئیں, تو اس میں سے اور کیا چیزیں جو ہیں وہ نکلتی ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. تک خیال رکھیے. اللہ حافظ.